گجرات میں نامعلوم موٹر سائیکل سواروں نے فائرنگ کر کے شادی شدہ خاتون کو قتل کر دیا۔ یہ واقعہ تھانہ کنجا کے علاقے بٹر موڑ کے قریب صبح 4 بجے پیش آیا، جب نامعلوم موٹر سائیکل سواروں نے سید علی رضا کے گھر میں اندھا دھند فائرنگ کر دی، جس کے باعث اس کی جوان سالہ بیوی سویرا بی موقع پر ہی جاں بحق ہو گئی۔ پولیس تھانہ کنجا نے ناش قبضہ میں لے کر کاروائی شروع کر دی۔ عدنان اصغر بٹ، نیوز الرٹ، گجرات۔